اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارا ٹاپک ہے ایسڈس، بیسز اینڈ سالٹس۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ایسڈس کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ یہ جو ورڈ ایسڈس ہے، یہ لیٹن ورڈ سے نکلا ہے ایسڈس، جس کا مطلب ہوتا ہے سور، جس کا مطلب ہوتا ہے سور کا مطلب ہوتا ہے کھٹا، سور کا مطلب ہوتا ہے کھٹا۔ زیادہ تر جتنے بھی ایسڈس ہوتے ہیں وہ سور ان ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ اگر ہم ایگزامپل لیں گے لیمن کی، وہ کیوں کھٹا ہوتا ہے؟ کیونکہ اس میں ہوتا ہے سائٹرک ایسڈ، سائٹرک ایسڈ۔ اگر ہم لٹمس پیپر استعمال کریں گے ایسڈس میں، تو وہ بلو لٹمس پیپر کو چینج کرتا ہے ریڈ لٹمس پیپر میں۔ یہ جو ایسڈس ہوتے ہیں، یہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک کو ہم کہتے ہیں نیچرلی ایسڈس اور دوسرے کو کہتے ہیں ہم منرل ایسڈس۔ یہ جو نیچرل ایسڈس ہوتے ہیں، یہ ہمیں نیچرلی سورسز سے حاصل ہوتے ہیں، فار ایگزامپل پلانٹ سے ہوتے ہیں یا اینیملس سے ہوتے ہیں۔ یہ جو نیچرل ایسڈس ہے، اس کو ہم اور ایک نام دیتے ہیں آرگینک ایسڈس، آرگینک ایسڈس۔ جن فروٹس میں سائٹرک ایسڈ دیکھا جاتا ہے، ان فروٹس کو ہم کہتے ہیں سائٹرک فروٹس۔ فار ایگزامپل لیمن ہے، اسٹرابری ہے، اورینج ہے۔ اسی طرح جو اور ایک ٹائپ ہے اس کا منرل ایسڈس، یہ جو منرل ایسڈس ہے، یہ ہم پریپیئر کرتے ہیں بائی منرل سے، یا اس سے ہم پریپیئر کرتے ہیں بائی آرٹیفیشلی، بائی آرٹیفیشلی۔ اور اس کو اور ایک نام دیتے ہیں ہم انآرگینک ایسڈس۔ فار ایگزامپل نائٹرک ایسڈ ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے بیس۔ یہ جو بیس ہے، یہ کیا ہوتی ہے؟ یہ بٹر ان ٹیسٹ ہوتی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ بٹر ان ٹیسٹ۔ اس میں اگر ہم لٹمس پیپر استعمال کریں گے، تو یہ لٹمس پیپر کو ریڈ لٹمس پیپر کو چینج کر دیتا ہے، کلر چینج کر دیتا ہے بلو میں۔ فار ایگزامپل بیس کی ایگزامپل اگر ہم لے لیں گے، سوڈیم کاربونیٹ ہے یا لائم ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے سالٹ۔ سالٹس کیا ہے؟ جب ایسڈس اور بیسز میں ریئیکشن ہو جاتی ہے، ریئیکشن ہو جاتی ہے، تو وہاں پر جو پروڈکٹ بنتا ہے وہ سالٹ بنتا ہے۔ فار ایگزامپل سالٹ کی ایگزامپل کیا ہے؟ سوڈیم کلورائڈ ہے یا کاپر سلفیٹ ہے۔ آئی بات سمجھ میں بیٹا؟ یہ ہم نے پڑھا تھا ایسڈس، بیسز اینڈ سالٹس۔ تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے۔